Que le pala que de sur, que ti que pan de vale hace. Vale que de friate. Friate, vale. Vale pan azu que se va kuch diye vale. Bile pe kuch bu chal do ko pukare mere malik. Agar tu ne ko bhi muslim ki dil joy nahi تعالیٰ دے گے بد مسلم کا خدا کوئی نہیں خار ہے بد کا کچھ بھی ہے مالک تیرے محبوب کی امت سے اللہ تعالیٰ رسول کی امت اتنی رسوا کافر دنیا میں عیش و عشرت کر رہے ہیں ان کے جانور اور بلیوں کو بھی زخم آئے اٹھا کے ہسپتال لے جایا جاتا ہے تیرے رسول کی امت کی بیٹیاں کاٹ دی جاتی اور بچے بلکتے ان کے سر پہ کوئی شفقت کا ہاتھ رکھنے والا نہیں مالا کوئی محبت پر قاسم دے دے کوئی محبت پر قاسم کوئی صلاح دین یوبی دے دے اے اللہ اب یہ منظر نہیں دیکھے جاتے اے اللہ کلیجے پھٹ رہے ہیں روحیں بیچے رہے ہیں اس امت کو کوئی کھویا ہوا بیکار عطا فرما دے تجھ سے فریاد ہے اے امت خضرا والے کعبے والوں کو ستاتے ہیں کلیسا والے اللہم اید الاسلام والمسلمین اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم اعز الاسلام والمسلمین اے اللہ مسلمانوں کو کھویا ہوا وقار عطا فرما دے اے اللہ جملہ اول کو آزادی دے دے امت کو کوئی محمد بن قاسم عطا کر دے کوئی صلاح الدین ایوبی عطا کر دے اللہ اس امت کو کھویا ہوا وقار دے دے اج دین نبی دا مانگ یتیماں تے گھل کر تکے کھاوے کتھوں لبھاں